هيك مكتب ببالك عليه دمك لو شخص داري سفيد لمبي داري دراز ريش خضر يا بنا سنتا پر خدا نے اکی دفعہ بچائے آمین کافی جماعت میں وہ اللہ جو منکر خدا جی میدان جو نکاری تمام جو سزاں لائے تو خدا تے حملہ ائی یار اڑے دے تے خبر اللہ کے دے اڑے دے تے خبر یہ گال کی ائے دکھو اسا کے اجے کی حکومت چ اجے کو پانی حکومت ائے بے شک نہ تے ہڈی کم دیاں ان کتل کمین ان کے جے خدا جی وعدہ دا منکر ان ان جو حکومت سر عوام قتل کیا ہوا نچھڑ جی خدا جی ذات پاک کے عرض کو تو اساں جے ملک پاکستان میں نہ تمام عالم اسلام میں نظام میں آمین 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 بجا ہے سید المسلمین آمین ایری وہاں تو ہلی رہی ہوں ہاں بن جی دعوا ہے اساں دا نبی ایندو لا نبی باجی محمد خان باد کو نبی نہ ایندو میں آخری نبی ہاں مت نبوت ختم مجی نبوت قیامت جاری ہے ساری ا ارادہ چا سان جے پاکستان میں پیدا چاہن دوستو خدا دے واسطے اے قدم نہ رہا جو تا کہ ارادہ دلیل دیندا تو تا دل کے کسے ویندا انی دلیل